नाज़रीन, सीनियर वकील मियां दाऊद साहब मेरे साथ मौजूद हैं। जो इमरान खान साहब की GIT चल रही है, उसके खिलाफ ये अपना इन्होंने केस दायर किया हुआ है। अब तक की क्या अपडेट्स है ताज़ा तरीन, ये मियां दाऊद साहब से जानते हैं। मियां दाऊद साहब, माशाल्लाह बहुत तेज़ी के साथ आपने सफ़र का आगाज़ किया। मैं आपको याद दिलाना चाहूँगा, डेली जिनाह में आप होते थे, मैं भी डेली जिनाह में इकट्ठे होते थे, और माशाल्लाह अल्लाह ने आपको जिस तरह तरक्की से नवाजा। तो क्या अपडेट्स हैं इस हवाले से केस की? वज़ीराबाद केस में ना जी, अभी तक जो प्रोसिक्यूशन है, यानी कि पुलिस है और जो प्रोसिक्यूशन है और जो पिछली GIT के लोग थे, उन्होंने 4 मुल्ज़मान की हद तक चालान जमा करवाया था। उसका ट्रायल अभी तक जो है वो शुरू ही नहीं हुआ। क्यों नहीं शुरू हुआ? क्योंकि उसके साथ जो दस्तावेज़ात थी, जो चीज़ें थी, वो जो पिछली GIT गुलाम महमूद डोगर साहब वाली थी, उन्होंने वो रिकॉर्ड ही गायब कर दिया है। और अब जो मुतलका प्रोसिक्यूशन है और जो मुतलका पुलिस हायरार्की है, वो इस चीज़ को इन्वेस्टिगेट कर रहे हैं कि वो रिकॉर्ड जो है वो किसने चोरी किया है, गायब किया है, उसकी क्या तहकीकात हैं। इस इशू के ऊपर एक वफाकी हुकूमत ने GIT बनाकर इस इशू को जो है वो मुतनाज़ा कर दिया। अब जो निगरान हुकूमत आई है, उसने भी एक GIT बना दी है। तो ये इस केस के साथ दानिस्ता तौर के ऊपर तमाम हुकूमतें जो हैं वो इस केस के साथ जो है ना वो नाइंसाफ़ी कर रही हैं, खेल रही हैं। इस केस को मंतकी अंजाम तक नहीं जाने चाह रही थी। इस केस में एक जो को अक्यूज़ड हैं एहसन नवीद साहब, उनकी अबूरी ज़मानत हो चुकी है। उनकी जो ज़मानत बाद अज़ गिरफ़्तारी थी वो मंजूर हो चुकी है। एक की अभी चल रही है। अच्छा, मुझे बताएं कि आप इस केस को मंतकी अंजाम तक पहुंचा सकती हैं, क्योंकि आपके ऊपर तनकीद का निशाना भी बनाया जा रहा है, आपको एक पार्टी का सरबराह भी पेश किया जा रहा है। जो मतलब वकील को तनकीद शनकीद से तो नहीं डरना चाहिए। जो भी जिस तरह की भी तनकीद करते हैं वो उनका हक़ है, वो उनको करना चाहिए। आइन ने जब किसी को अपनी राय के इज़हार का हक़ दिया, तो मैं और आप कौन होते हैं उस हक़ को छीनने वाले। केस का हर मुमकिन जो है वो मंतकी अंजाम होना ही है। अपनी तरफ से पूरी कोशिश करेंगे कि इस मुल्ज़म को जो है वो इंसाफ मिल सके, क्योंकि आज के दिन तक मुल्ज़म नवीद बशीर के ख़िलाफ़ एक भी ठोस एविडेंस जो है वो सफ़ा मिसल का, रिकॉर्ड का, जुडिशल फाइल का हिस्सा नहीं है। सुनी सुनाई ज़ुबानी कहानी वाली बातें, इमरान खान के दबाव के ऊपर जो कही हुई बातें हैं, वो तहरीर की शक्ल में, कहानी की शक्ल में, अफसाने की शक्ल में चालान का हिस्सा जो है वो बनाई गई हैं। अच्छा मेरे दोस्त साहब, ये बहुत ही ना हिम्मत वाला, ये हौसले वाला काम था जो आपने किया है। इतने नामवर वकील हैं पूरे पाकिस्तान में, किसी ने इतनी जुर्रत नहीं की। तो आपने कैसे ख्याल है कि यार इस बंदे की मैंने मदद करनी है? किस तरह आपने एविडेंस उसके इकट्ठे किए कि यार ये बंदा बेकसूर है? एविडेंस तो आपको अदालत से मिल जाता है। जब आप केस को प्रोसीड करते हैं तो जुडिशल फाइल से, पुलिस की फ़ाइल से, अदालती कोर्ट ऑर्डर्स जो हैं वो आपको रिफ्लेक्ट कर देते हैं। वो तो नामवर वकला ने भी देखे होंगे। वो बिल्कुल देखे होंगे, लेकिन दो बदकिस्मती देखें आप पाकिस्तान के निज़ाम अदल की, कि अगर कोई गरीब किसी बड़े मुकदमे में फंस भी जाए तो 2 माह तक उसकी तरफ से कोई बंदा पेश ही नहीं हुआ। 3 नवंबर का ये वक़ूआ और 3 जनवरी को हमने इसमें वकालतनामा दिया। 2 माह तक कोई भी वकील उसकी तरफ से पेश होने को तैयार नहीं था। बस किसी रेफरेंस से कह लें कि एक दोस्त वकील के रेफरेंस से वो केस आया, मैंने काम करते हैं, दबा के करते हैं। आपने ये भी देखा होगा कि आपके जो मुखालफ है, एक पाकिस्तान की इस टाइम पॉपुलर जो पार्टी है वो खड़ी है, तो उसका दबाव भी आपके ऊपर आएगा। इन चीज़ों को भी आपने बर्दाश्त मद्देनज़र तो रखा होगा? वो बिल्कुल रखा है। वो जितना दबाव मर्जी करने, ना तो दबाव पे फैसला होना है, ना तो किसी की फेवर पे फैसला होना। फैसला होना शहादत की बुनियाद के ऊपर, एविडेंस की बुनियाद के ऊपर। बदकिस्मती पाकिस्तान की ये है कि गुज़श्ता चंद बरसों के अंदर पाकिस्तान का निज़ाम अदल जो है वो इमरान खान की ख्वाहिशात के मुताबिक फ़ैसले कर रहा है। इमरान खान की ख्वाहिश ना बीच में आड़े आ जाए, वरना इस केस में मुल्ज़म नवीद बशीर को सज़ा जो है वो नहीं हो सकती। लेकिन हमने ATC कोर्ट गुजरांवाला का जो जब से हमने इस केस में एंगेज हुए, हमने कंडक्ट देखा है। मैं बड़े वसूख से, बड़ी ज़िम्मेदारी से कह रहा हूँ कि मुतल्लका जो जज साहब हैं वो उन्होंने इंसाफ के तकाज़े 2 माह के अंदर पूरे नहीं किए, और इसलिए मुझे लगता है कि वो मुस्तकबिल में भी इस केस में इंसाफ के तकाज़े पूरे नहीं करेंगे। क्यों जज साहब जो है, ये बड़ी अदालत है लाहौर हाई कोर्ट, क्यों किस तरह जज साहब दबाव बर्दाश्त कर लेते हैं? किस तरह का दबाव डाला जाता है जजेस के अब ऊपर? यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट के और हाई कोर्ट के जजेस जो हैं वो इमरान खान की मोहब्बत में गिरफ्तार हुए पड़े हैं, तो वो तो बेचारा दबाव है कि मोहब्बत है? मोहब्बत और होती है, दबाव नुमा मोहब्बत है। दबाव नुमा मोहब्बत है, जिसकी वजह से उन्होंने इंसाफ की धज्जियाँ उड़ाई ATC कोर्ट गुजरांवाला ने। मैं गुजारिश करता हूँ कि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के अंदर अगर कोई भी सड़क से गुजरता हुआ कोई शहरी जो है वो सादे कागज़ के ऊपर अगर कोई मालूमात लिख के वो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में जमा करवा दे, सुप्रीम जुडिशल काउंसिल तब भी उनकी वेरिफिकेशन की पाबंद है। लेकिन बदकिस्मती से जिस तरीके से माजी के अंदर बेंच नंबर 1 की तरफ से पाकिस्तान के अंदर अदालती, सियासी, समाजी और मुआशी तरह की अनारकी पैदा की गई,
آج بھی مجھے لگتا ہے کہ بینچ نمبر 1 کی طرف سے پاکستان کے اندر دوبارہ سے عدالتی، سماجی، سیاسی اور معاشی انارکی پیدا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ میں نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ اگر سپریم جوڈیشل کونسل اس معاملے کو مزید تاخیر کا شکار کرتی ہے اور بینچ نمبر 1 اس کو مزید اس کے اوپر پردہ ڈالنے کی کوشش کرتا ہے، اس کو دبانے کی کوشش کرتا ہے یا متنازع کرنے کی کوشش کرتا ہے، تو پاکستان کے جتنے بھی پبلک فورمز ہیں عالمی اور مقامی، چاہے وہ رول آف لاء کے لیے کام کرنے والے، ان تمام کو خطوط لکھوں گا اور پارلیمنٹ کو خطوط لکھے جائیں گے، انسانی حقوق کے جو رہنما ہیں ان کو یہ خطوط لکھے جائیں گے، بیرون ملک جو لوگ جو ادارے رول آف لاء کے لیے کام کرتے ہیں ان کو ریفرنسز کی کاپیاں جو ہیں وہ ارسال کی جائیں گی، اور یہ مطالبہ کیا جائے گا کہ اگر آج آپ نے اگر اپنے ایک ساتھی پبلک سرونٹ کو بچانے کے لیے آئین کی، قانون کی دھجیاں اڑانی ہیں، تو پھر میری یہ ذاتی رائے ہے کہ اگر ایک بڑا جو شخصیت ہے اس کو بچانے کے لیے کام کیا جا سکتا ہے، تو جو کام انہوں نے کیے ہیں، جو الزامات ان کے اوپر عائد ہوئے ہیں، تو پاکستان کی ڈسٹرکٹ جوڈیشری کے، ضلعی عدلیہ کے، سول ججز کو، سیشن ججز کو، تمام کو یہ اختیار دینا چاہیے کہ آپ دبا کر رشوت لیں، آپ کو کوئی پوچھ نہیں کریں گے، کیونکہ جو بڑی شخصیات ہیں وہ اگر اس طرح کے معاملات میں ملوث ہوں تو ہم ان کے معاملات دبا سے دیتے ہیں۔ کوئی سرکاری ملازم اگر ایسے کسی جرم کا مرتکب ہو جائے، یا کوئی ڈسٹرکٹ جوڈیشری کا کوئی جوڈیشل آفیسر جو ہے وہ اس طرح کی کسی غلطی کا مرتکب ہو جائے، تو اس کو پہلے معطل کیا جاتا ہے اور فوری طور پر اس کو نوکری سے برطرف کر دیا جاتا ہے۔ تو یہ امتیازی سلوک جو ہے ضلعی عدلیہ کے ساتھ اور ہے، اور جو سینئر پبلک سرونٹس جو ہیں ان کے ساتھ اور ہے۔ اس لیے اگر سپریم جوڈیشل کونسل نے اس کیس کو، اس ریفرنس کو مزید دبایا، تو دنیا بھر کی جو رول آف لاء کے لیے کام کرنے والے ادارے ہیں ان کو یہ خطوط ارسال کیے جائیں گے کہ تاکہ اس کیس کی، اس ریفرنس کی شفاف تحقیقات جو ہے وہ ہو سکیں۔ اچھا میاں صاحب، لاسٹ میں بتائیے گا، وہ آپ کی ذات پر جب بھی آپ کیس لڑنا شروع کرتے ہیں تو آپ کی ذات پر یا آپ کے اور وکیل پر نہیں بلکہ آپ کی ذات پر ایلیگیشن لگنا شروع ہو جاتے ہیں مخصوص سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ کی جانب سے کہ کھل کر سوال پوچھیں۔ شاید آپ کو یہ ایک حساس ادارے نے بنی بنائی فائل دی ہے اور آپ نے جو ہے وہ کیس کر دیا ہے، اس کے بعد مریم نے جلسوں میں ٹرک لہرانا شروع کر دیے ہیں اور آپ ایک سیاسی ونگ کے وکیل بن کر یہ اعلیٰ عدلیہ کو متنازع بنانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ تھوڑا سا یہ کلیئر کر دیں کہ یہ جو فائل بنی بنائی ہے کیا آپ کو واقعی حساس ادارے کی جانب سے دی گئی ہے، یا بینگ کا پاکستانی آپ یہ اپنی ذمہ داری سمجھ کر سامنے آئے ہیں کہ عدلیہ جو اس ملک کی امید ہے اس میں اندر بیٹھی ہوئی کالی بیگم کو ایکسپورٹ کیا جائے؟ پہلے کی بات میں میری ایڈ کرنے کا وہ یہ ہے کہ اس سے پہلے بھی ایسی بہت ساری رپورٹیں ہیں مختلف ججز کے کہ ان کو ریگولر نہیں کیا جا سکتا، وہ مسلم لیگ نون کی حکومت ہو، پیپلز پارٹی کی حکومت ہو یا پی ٹی آئی کی حکومتیں ہوں، انہوں نے ان سب لوگوں کو، نااہلوں کو قوم کے فیصلے کرنے پر مسلط کر تو کیا ڈیمانڈ کرتے ہیں یہ ان سب کی فائدے نکلوائے گئے کہ سب کے سب جتنے حرامزادے قسم کے لوگ ہیں وہ مرتبہ انصاف پہ نہ رہے؟ میں آپ کے کویشچن کا جواب دیتا ہوں۔ میرے بھائی، نہ تو میں عمران خان ہوں، نہ میں ثاقب نثار ہوں، نہ میں عظمت سعید شیخ ہوں، نہ میں آصف سعید کھوسا ہوں کہ میں حساس ادارے کے کہنے کے اوپر جو ہے وہ اپنا کوئی ڈیسیجن لوں، اپنا کوئی کیس دائر کروں، اپنا کوئی جو ایشو ہے، اپنا کوئی مطالبہ ہے، اس کو جو ہے وہ ہائی لائٹ کروں۔ یہ پاکستان میں بدقسمتی سے عمران خان جیسے، ثاقب نثار جیسے مہروں کا جو ہے وہ کردار تو ہو سکتا ہے کہ وہ کسی حساس ادارے کی ان کے گلے میں لگام ڈالی ہو اور وہ اس ملک کا، اس نظام عدل کا ویسے ہی ستیہ ناش کر دیں، لیکن ایک آزاد وکیل اس کے گلے میں نہ کبھی کسی نے لگام ڈالی، نہ کوئی لگام ڈال سکتا ہے، اور نہ یہ کسی اشارے کے اوپر بات کی جا سکتی ہے۔ جو سوشل میڈیا کے لوگ اس بات کا تاثر دیتے ہیں ان کا حق ہے پورا کہ وہ اپنی رائے کا جو ہے وہ اظہار کر سکتے ہیں۔ مجھے ان کی کسی بات کا جواب دینے کا جو ہے وہ کوئی میں نہیں سمجھتا کہ ضرورت ہے۔
میں میڈیا کے سامنے آپ کے سامنے آیا ہوں, آپ ہر طرح کا سخت کویشچن جو ہے وہ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں, میں اس کا آپ کو دلیل کے ساتھ جواب دینے کے لیے تیار ہوں. اور دوسری بات کہ اعلیٰ عدلیہ کے ججز کے خلاف جو مہم چلانے والا ہے, میں پہلے دن سے خود اس بات کا وکیل ہوں, میری خود اپنی درخواست لاہور ہائی کورٹ میں پینڈنگ ہے کہ اعلیٰ عدلیہ کے ججز کے خلاف منظم مہم جو ہے وہ سوشل میڈیا کے اوپر نہیں چلائی جانی چاہیے, چاہے وہ کوئی بھی سیاسی جماعت ہے, نون لیگ ہے, پی ٹی آئی ہے یا کوئی بھی ہے. لیکن اس کا قطعاً یہ مطلب نہیں ہے کہ اعلیٰ عدلیہ کے کسی جج کے اوپر کسی بھی قسم کا کوئی الزام ہے تو اس کے اوپر سوال نہ کیا جا سکے, اس کے اوپر جو ہے وہ آواز نہ اٹھائی جا سکے. یہاں پہ بدقسمتی سے اگر جج صاحبان جو ہیں وہ پی ایس ایل کی مفت ٹکٹیں مانگیں, اپنے گھروں کے اندر 72 انچ کی ایل سی ڈی عوام کے ٹیکسوں کے پیسے سے لگائیں, اور اپنے جو آپ کہہ لیں کہ گھروں کی تزئین و آرائش کے لیے ہر مرتبہ ہر سال جب بھی ٹنیور چینج ہوتا ہے تو ایک گھر کی تزئین و آرائش کے اوپر ہر دفعہ کروڑوں روپے خرچ کر دیا جاتا ہے میرے اور آپ کے ٹیکسوں کے پیسوں سے. اگر ان چیزوں کے اوپر بھی بات نہیں اٹھانی تو پھر میں بڑے ادب سے گزارش کروں گا کہ یہ عدلیہ کی آزادی کا دھوکہ دینا جو ہے وہ بند کر دینا چاہیے. یہ آپ لوگ ایک دفعہ علانیہ طور پہ ڈکلیئر کر دیں, پبلک کو اس بات کا پتہ چل چکا ہے, آپ علانیہ طور پہ یہ ڈکلیئر کر دیں کہ پاکستان کا نظام عدل جو ہے وہ احتساب سے بالا تر ہے, ان کو کوئی نہیں چھیڑ سکتا. اور اگر یہ سچے ہیں تو ایک ایگزامپل دے دیں کہ آج کے دن تک نظام عدل کے اندر کسی اعلیٰ عدلیہ کے جج کے خلاف کرپشن کے ٹھوس ثبوت ہونے کے باوجود اس کو نکالا گیا ہوئے. یہاں پہ ایک چھوٹا جج ہو, چھوٹا پبلک سرونٹ ہو, چھوٹا سرکاری ملازم ہو, کوئی سیاستدان ہو, اس کو تو کان سے پکڑ کے فوری طور کے اوپر سزا دے دی جاتی ہے. لیکن جب اپنے ساتھ بیٹھے ہوئے جج صاحبان کے بارے میں کوئی چیز کوئی بات سامنے آتی ہے تو اس کے اوپر یہ کمبل ڈالنے لگ پڑتے ہیں, اس کے اوپر یہ پیمرا کو دھمکیاں دینا شروع کر دیتے ہیں, اس کے اوپر یہ کارروائی کی دھمکیاں دینی شروع کر دیتے ہیں. احتساب میرے سمیت ہر ایک کا ہونا چاہیے, چاہے وہ کوئی بھی شخصیت ہو.